अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाजरीन, आज फिर हम आपके लिए एक नया प्रोग्राम लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं, जिसका जो उन्वान है वो कत्ल मुर्तद पर हमें ये प्रोग्राम करना है कि मुर्तद की आखिर कोई सज़ा जो कि देखना है इसमें कि कुरान और हदीस की रोशनी में या सुन्नत रसूल हज़रत नबी सल्लल्लाहु करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस दीन है, जिस पर हम सब कायम हैं, क्या आपने इस तरह की कोई सज़ा दी? और इसी तरह के दीगर जो मामलात हैं, उनको हम देखेंगे कि क्या दूसरी किसी कौम से अगर कोई इंसान उस दीन को छोड़कर आता है, इस किस्म के कई ऐसे सवालात हैं जो कि लोगों के ज़हनों में हैं और लोगों ने हमें बड़ा इस पर लिखा है कि हम एक प्रोग्राम करें। मेरी अपने तमाम बहनों से, भाइयों से दरख्वास्त ये है आज़ाना कि हमारी इस वीडियो के लिंक को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ताकि ये वाला जो हमारा प्रोग्राम है वो दूसरे आप जैसे बहन भाइयों के पास अभी लाइव पहुंचे, या इसके बाद भी आप इसको शेयर कर सकते हैं। अगर वीडियो हमारी ये वाली आपको पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें, जिससे कि ये जो हमारा जो मकसद है एक दूसरे तक इंफॉर्मेशन को शेयर करना कुरान और हदीस की रोशनी में, तो वो सब तक पहुंचे। सबसे पहले मैं दावत दूंगा हमारे दोस्त अब्दुल रऊफ साहब को कि अब्दुल रऊफ साहब आप इस बारे में थोड़ा सा मुर्तद की सज़ा के बारे में कुछ बयान फरमाएं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मैं ये अर्ज करता हूँ जी कि अल्लाह ताला ने इस्लाम में कोई ऐसी तालीम दी ही नहीं है जो इंसानों को मुश्किलात में डाल दे और ऐसी दायमी और अबदी मुश्किलात में डाल दे कि वो हल ना हो सके। एक तो ये बात है। दूसरी बात ये है कि इस्लाम दीन आसानी पैदा करता है, आसानी का दीन है, और ऐसी तालीम भी नहीं देता, हरगिज नहीं देता, जो इंसानी अकल के भी खिलाफ हो। तो चूंकि ये सारी दुनिया में फैलना था, दीन सारी दुनिया के लिए है, तो इसमें हर किस्म के, हर रंग, हर नस्ल के, हर कौम के लोगों ने आना है अल्लाह ताला के फजल से। तो ऐसी तालीम अल्लाह ताला ने नहीं दी जो इंसानी अकल तस्लीम ना कर सके। अगर हम मुर्ताद की सजा कत्ल के बारे में अकली जायजा लें तो वो तालीम अगर आजकल के उलमा की बात को तस्लीम किया जाए, जैसा कि अक्सरियत आज यही कहते हैं कि मुर्ताद हो जाए तो उसको मार दो, यानी अगर आज एक जर्मन आदमी, हमारे अल्लाह ताला के फजल से जमात अहमदिया में कसरत से जर्मन अहमदी इस्लाम को कबूल करके अहमदियत में शामिल हो रहे हैं, तो अगर एक जर्मन आदमी मुसलमान होता है, ईसाई मजहब को छोड़कर मुसलमान होता है, तो उसको सूर का गोश्त खाना छोड़ना पड़ेगा, शराब पीनी छोड़नी पड़ेगी, ज़िना करनी छोड़नी पड़ेगी, और 5 वक्त खुदाए वहदहू ला शरीक की इबादत करनी पड़ेगी, रमज़ान में रोज़े रखने पड़ेंगे। तो जब 2-4 महीने के बाद उसको सारी तफसीलात का पता चल जाएगा कि ये पाबंदियां हैं मेरे ऊपर इस्लाम की तरफ से, और अगर वो कहता है कि ये तो मेरे लिए बहुत मुश्किल है भाई, मैं नहीं मुसलमान रह सकता, मैं वापस अपने मजहब में जाता हूँ, तो इस्लाम ने हरगिज ये इजाजत नहीं दी कि इसको कत्ल करो। अगर जर्मनी में ये वाकया हो जाए तो कौन उसको कत्ल करेगा? अगर खुदा ना करे, मैं कहता हूँ, मैं नौज बिल्ला मैं कहता हूँ जी, इस्लाम बहुत सख्त मजहब है, इसमें आज़ादियाँ नहीं है, और दूसरे मज़ाहब में आज़ादियाँ हैं, और मैं आज से क्रिश्चियन होने का ऐलान करता हूँ, तो किसी की जरूरत है कि वो मुझे कत्ल कर सके? कत्ल करना तो बड़ी दूर की बात है, कत्ल का कह भी नहीं सकते। इन मुल्कों में इतनी भी इजाजत नहीं है। तो इस्लाम तो सारी दुनिया के लिए है। इस्लाम ने ऐसी तालीम ही नहीं दी जो जर्मनी में काबिल अमल ना हो, जो इंग्लैंड में काबिल अमल ना हो, जो अमेरिका में काबिल अमल ना हो। लेकिन जो हमारे मौलवी हजरात तशरीह करते हैं मुख्तलिफ आयात की, और हालांकि मैं आपको बताऊं, कुरान करीम में एक भी आयत नहीं है जो मुर्तद होने वाले को कत्ल की सजा का ऐलान करती हो। लेकिन अगर उलमा कहते हैं जी कत्ल करना है, तो फिर इधर भी तो लोग होते हैं ना मुसलमान, और फिर ईसाई हो जाते हैं, तो क्यों नहीं ये कत्ल करते? इसलिए कि नहीं कर सकते, ऐसी तालीम ही नहीं है कुरान करीम के अंदर, और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत से भी साबित नहीं कि किसी
اسلام کو چھوڑنے والے کو انہوں نے قتل کی سزا دی ہو۔ تو آج اگر کوئی کہتا ہے کہ مرتد کی سزا قتل ہے تو وہ قرآن کریم کے اور سنت رسول کے اور انسانی عقل کے خلاف بات کرتا ہے۔ جی طلعت بھائی۔ جزاکم اللہ وحسن الجزا۔ ہمارے عبدالرؤف صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ ساتھ ہی میں دعوت کلام اور اپنا پہلا سوال دوسرا سوال اپنے بھائی نادر صاحب سے یہ رکھنا چاہتا ہوں کہ آپ اس پر تھوڑی سی روشنی ڈالیں کہ کیا قرآن کریم کی روشنی میں کیا قرآن کریم میں کوئی ایسی آیت موجود ہے کہ انسانی ہاتھوں سے مرتد اگر کوئی ہو جائے تو اس کو سزا دی جا سکے؟ قرآن کریم اس بارے میں کیا کہتا ہے؟ جی نادر بھائی، نادر صاحب۔ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جی طلعت بھائی جزاک اللہ۔ جو عبدالرؤف صاحب نے بات کی ہے اور انہوں نے یہ بتایا ہے کہ عقل کے مطابق، فطرت کے مطابق یہ جائز ہی نہیں کہ کوئی بندہ اگر اپنا دین چھوڑتا ہے تو اس کو قتل کر دیا جائے۔ انہی کی بات کو میں آگے بڑھاتے ہوئے تھوڑا سا اس میں مزید ایڈ کروں گا۔ وہ یہ ہے کہ یہ تعلیم کہ کوئی بندہ اگر آپ کا دین چھوڑ کر جاتا ہے تو اس کو قتل کر دیا جائے، یہ بالکل سراسر ناانصافی کے اوپر مبنی تعلیم ہے۔ قرآن مجید ہمیں بتاتا ہے کہ لا یجرمنکم شنآن قوم علی اللہ تعدلوا اعدلوا هو اقرب للتقوی، کہ کسی قوم کی دشمنی تمہیں اس بات کے اوپر آمادہ نہ کرے کہ تم عدل نہ کرو۔ اللہ فرماتا ہے کہ عدل کرو اور یہی تقوی کے قریب بات ہے۔ اب دیکھیں کہ اگر کوئی شخص اسلام کو چھوڑ کر دوسرے مذہب میں جاتا ہے وہ تو قتل کے قابل ہے، اس کو قتل کر دیا جائے۔ لیکن اگر کوئی شخص کسی اور مذہب کو چھوڑ کر اسلام میں آتا ہے اور وہ مذہب اس کو قتل کرنا چاہے تو کیا یہ اس کو جائز قرار دیں گے؟ پھر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ قرآن مجید میں کہیں بھی مرتد کی سزا قتل کہیں بیان نہیں ہوئی۔ مثلا اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتا ہے کہ وَمَن يَرْتَدِدْ مِنْكُمْ عَنْ دِينِهِ، کہ جو بھی تم میں سے اپنے دین سے پھر جائے، پھر آگے فرماتا ہے کہ پھر وہ اس کے پر مر بھی جائے، یعنی اسی کفر کی حالت میں مر جائے، تو اللہ فرماتا ہے کہ اس کے اعمال ضائع ہو جائیں گے۔ فَحَبِطَتْ أَعْمَالُهُمْ، یہ نہیں فرمایا کہ اس کو قتل کر دو، اس کو جلا دو، اس کو مار دو، اس کو سولی دے دو یا اس کو سنسار کر دو۔ پھر ایک اور جگہ پر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے سورہ نساء میں کہ ان الذین آمنوا ثم کفروا ثم آمنوا ثم کفروا ثم ازدادوا کفرا، کہ وہ لوگ جو ایمان لائے پھر انہوں نے کفر کیا، پھر وہ دوبارہ ایمان لائے، پھر انہوں نے دوبارہ کفر کیا، یعنی کہ دورے مرتد ہو گئے، پھر وہ کفر میں بڑھتے چلے گئے۔ تو آگے یہ نہیں فرمایا کہ ان کو قتل کر دو، کہیں ان کے قتل کی سزا، کہیں ان کے مرتد ہونے کی سزا قتل نہیں بیان کی گئی۔ اب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ پھر یہ ان لوگوں نے یہ سزائیں لی کہاں سے ہیں؟ قرآن مجید میں تو اس کا کوئی ذکر نہیں ملتا، نہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوے سے کہیں کوئی اس بات کا ذکر ملتا ہے۔ جو مرتد کی سزا جو شروع ہوئی ہے، اگر آپ قرآن مجید پڑھیں غور سے تو وہ قرآن مجید میں ہمیں یہ پتہ لگتا ہے کہ مرتد کی سزا قتل فرعون سے شروع ہوئی ہے۔ فرعون نے جو جادوگر تھے یا جو اس کے ماتحت لوگ تھے ان کو یہ دھمکی لگائی تھی کہ اگر تو تم موسیٰ کے رب کے اوپر ایمان لاؤ گے تو میں تمہیں صلیب دے دوں گا، میں تمہارے جو ہاتھ اور پاؤں ہیں وہ مخالف سمتوں سے کٹوا دوں گا، تمہیں مروا دوں گا، اور قبل اس کے کہ میں تمہیں اجازت دیتا تم موسیٰ کے رب کے اوپر ایمان لے آئے۔ اس طرح کی اس نے باتیں کی۔ کبھی کوئی اسلام کی تاریخ میں، یعنی کہ جو انبیاء کی تاریخ ہے، اس سے کہیں یہ نہیں ملتا کہ کوئی شخص اسلام سے پھر کر کسی اور مذہب میں گیا ہو اور اس کو نبیوں نے یا ان کے ماننے والوں نے قتل کروا دیا۔ جو اسلام میں جو سب سے پہلی، یعنی جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب دین لے کر آئے تو اس کے بعد جو سب سے پہلی جو مرتد کی سزا قتل وہ شروع ہوئی ہے حضرت سمیہ بنت خیاط، جو کہ حضرت عمار یاسر کی والدہ تھی۔ وہ پہلی شہیدہ ہیں جو کہ حاملہ بھی تھی، ان کو کفار مکہ نے شہید کر دیا۔ جب انہوں نے اپنے اسلام لانے کا انکار کیا، کلمہ پڑھا کہ میں خدا واحد پر ایمان لاتی ہوں، تو ان کو قتل کر دیا گیا۔ تو اس طرح اسلام میں مرتد کی سزا قتل کا آغاز ہوا۔ پھر اس کی آگے مزید تفصیلات ہیں، وہ انشاءاللہ میں آگے بیان کرتا رہوں گا۔ جی طلعت بھائی۔
جی جزاک اللہ. اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے پیارے امام، ہم سب کے امام، پوری دنیا کے لیے رحمت للعالمین حضرت خاتم النبیین محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پوری زندگی، آپ کی پوری سنت سے کسی بھی جگہ ہمیں یہ معلوم نہیں ہوتا کہ انہوں نے کسی کو قتل کرنے کے لیے حکم دیا ہو اس بات پر کہ وہ مرتد ہو گیا ہے اور اپنے دین سے، دین حق جو کہ دین اسلام ہے. بلکہ ہمارے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تو دلائل سے لوگوں کو قائل کیا. آپ کے اللہ تعالیٰ کے فضل کے ساتھ آپ کا جو چہرہ مبارک تھا وہی دیکھ کر لوگ ایمان لے آیا کرتے تھے. میرا اس ضمن میں نادر بھائی آپ سے ایک اور سوال میرے ذہن میں آیا ہے کہ جو لکھ رہا تھا یہ وہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جس کو وہی بتاتے تھے، وہ بھی تو میں نے سنا ہے کہ مرتد ہو گیا تھا، اور اس کے بارے میں آپ کے پاس تھوڑا روشنی ڈالیں اس بات پر. جی بالکل طلعت بھائی، قبل اس کے کہ میں کاتب وحی کی طرف جاؤں جو کہ مرتد ہو گیا تھا، میں آپ کو جو آپ نے بات چھیڑی ہے نا کہ اسلام تو ایک خوبصورت مذہب ہے، یہ تلوار کے زور سے نہیں بلکہ دلائل کے ذریعے لوگوں کو قائل کرتا ہے اور اپنی طرف بلاتا ہے. دیکھیں، ایک دنیاوی طور پر آپ اس کو لے لیں اس طرح سے کہ کوئی بھی اگر حسین وجود ہو تو اس کو اپنی طرف بلانے کے لیے یا اپنا عاشق یا محبوب بنانے کے لیے زور زبردستی کی ضرورت نہیں ہوتی، بلکہ لوگ خود بخود ہی از خود اس کی طرف فدا ہوتے چلے جاتے ہیں. تو جو خوبصورتی ہے وہ اپنی طرف کھینچتی ہے. جماعت احمدیہ کا یہ عقیدہ ہے کہ اسلام کی تعلیمات، اسلامی شریعت اور جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کتاب لائے ہیں اور خود حضور کی سنت، یہ اتنی خوبصورت چیزیں ہیں کہ ان کو کسی تلوار کی یا زور زبردستی کی ضرورت نہیں ہے. یہ از خود لوگ ان کی طرف کھینچے چلے جاتے ہیں. لیکن شرط یہ ہے کہ ان کو صحیح طریق پر بیان کیا جائے اور جو مسلمانوں کے نمونے ہیں، مسلمانوں کے جو کرتوت ہیں وہ ٹھیک ہوں، تاکہ لوگ اسلام کی خوبصورت تعلیمات اور اسلام کا خوبصورت چہرہ دیکھ لیں اور وہ پھر اس چہرے کے عاشق ہو جائیں. اور جس طرح ہم دیکھتے ہیں کہ وہ شدید مخالفین جو کسی دور میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مخالف تھے اور حضور کو نعوذ باللہ حضور کو قتل کرنے کے درپے تھے، لیکن جب ان کو حضور کی ذات کی آگاہی ہوئی تو وہی حضور کے لیے اپنا خون بہانے کے لیے تیار ہو گئے. تو یہ ہے اصل اسلام. بہرحال وہ جو آپ نے ذکر کیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو صحابی تھا جو کہ کاتب وحی بھی تھا، اس کا نام تھا عبداللہ بن ابی اسر. آپ تاریخ کی کتابیں دیکھیں یا جو احادیث کی کتب ہیں وہ آپ پڑھ لیں، اس کے اندر اس کا ذکر ملتا ہے جب قرآن مجید کی یہ آیت نازل ہوئی کہ فتبارک اللہ احسن الخالقین، تو وہ یہ وہی لکھ رہا تھا اور وہ یہی مصرع یا یہی فقرہ پہلے اپنے ایک شعر میں کہہ چکا تھا. تو جب اس نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ آیت سنی تو وہ تو کھڑا ہو گیا اور اس نے کہا کہ یہ تو میرے ایک شعر کا مصرع ہے اور آپ میرے شعر کے مصرے کو چوری کر کے قرآن کے اندر داخل کر رہے ہیں. وہ مرتد ہو گیا اور چلا گیا. بعد میں پھر اس کے بارے میں ذکر ملتا ہے کہ وہ مصر چلا گیا اور جب مکہ فتح ہوا ہے پھر اس نے حضرت عثمان، چونکہ حضرت عثمان کا وہ رضائی بھائی تھا، یہ بھی ایک اس سے بات نکلتی ہے، آج کچھ لوگ رضائی بھتیجا کہہ کر بڑا باتوں کو اچھالتے ہیں، وہ حضرت عثمان کا جو کہ خلیفہ ثالث الراشد تھے ان کا رضائی بھائی تھا، وہ ان کا رضائی بھائی مرتد ہو گیا تھا. تو بہرحال جب مکہ فتح ہوا ہے تو اس نے پھر حضرت عثمان کے ذریعے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے امان لی اور ان کو کوئی قتل نہیں کیا گیا. کتنا عرصہ وہ مرتد رہا، ان کو کوئی قتل نہیں کیا گیا. اور کئی ایسے واقعات ملتے ہیں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں لوگ ایمان کو چھوڑ کر چلے گئے تو کسی کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے قتل نہیں کروایا. کوئی ایک مثال ہمارے سامنے پیش کریں. اچھا، جہاں تک یہ دلیل نکالتے ہیں، یہ ایک ایسی روایت پیش کرتے ہیں قتل مرتد کی سزا قتل ہے، اس کی مرتد کی سزا قتل ہے. اس کی تائید میں ایک یہ ایسی روایت پیش کرتے ہیں کہ جو بالکل کچی ہے اور اس کی سند بھی بالکل ضعیف ہے، اور وہ حضرت علی کے اوپر ایک الزام وارد کرتی ہے. روایت یہ ہے، اکرمہ سے روایت ہے، آپ اندازہ کریں اکرمہ، اس سے یہ روایت ہے کہ جب حضرت علی کو یہ پتہ لگا کہ فلاں بندہ مرتد ہو گیا ہے، حضرت علی نے اس کو جلوا کر مار دیا، یعنی اس کو جلوا دیا، زندہ جلوا دیا اس کو. اب
इस रिवायत के अंदर आप ये देखें कि कितने सुकम हैं, कितने इस्लाम के ऊपर एतराज़ात पड़ते हैं इस रिवायत से कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वाज़ेह हुक्म मौजूद था कि किसी को जलाकर नहीं मारना। हज़रत अली नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सबसे पुराने सहाबियों में से शुमार होते हैं। क्या हज़रत अली को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस हुक्म का इल्म नहीं था? और ऐसी सज़ा जो कि इंसान के शऊर से बाला है। एक नाम एक बिल्कुल जो एक कॉमन आदमी है, वो ये गुमान नहीं कर सकता कि वो किसी जानवर को जला दे, कुजाए ये कि किसी इंसान को जलाए। और ऐसा रहमदिल इंसान, उसके बारे में आप ये मशहूर करते हैं कि उसने किसी शख्स को जो कि दीन से चला गया था, उसको जलाकर मरवा दिया। तो ये इस किस्म की ज़ईफ़ रिवायात लेकर मुर्तद की सज़ा कत्ल है और इस्लाम के अंदर इन लोगों ने दहशतगर्दी फैलाई हुई है और इस्लाम को बदनाम करते फिर रहे हैं। इसी वजह से इनकी इन हरकत की वजह से आज लोग दीन इस्लाम से मुतनफ़िर हैं और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कार्टून बना रहे हैं और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात के ऊपर कीचड़ उछाल रहे हैं कि उन्होंने नाउज़ुबिल्लाह अस्तगफिरुल्लाह इस किस्म का जाबिराना दीन शुरू किया। और वो इस्लाम को फिर कल्ट भी कहते हैं, इस्लाम को फितना कहते हैं, फसाद कहते हैं। अगर ये सीधी-सीधी इस्लाम की खूबसूरत तालीमात दुनिया के सामने पेश करें, तो लोग इसके लिए अपनी जानें फ़िदा करेंगे। जी, नादिर भाई, बिल्कुल आपकी बात दुरुस्त है और मैं भी थोड़ा-सा आपने माशाल्लाह बड़े ही उम्दा अंदाज़ में जो गुफ्तगू की है, इसमें मैं भी छोटा-सा एक बात ऐड करना चाहता हूँ। दोस्तों के आम दोस्तों के सादा जैसे मेरे जैसे जो मेरे बहन-भाई हैं जो कि चाहते हैं कि लोगों को तबलीग करें। इस तरह है कि हम अगर किसी को तबलीग करते हैं और उसको हम सारा पैगाम देते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बताते हैं कि आप रहमतुल लिल आलमीन हैं। तो जब हम ये बात करते हैं और आखिर में हम उन्हें बताएं कि आप सारे दलाइल उनको उनकी सच्चाई के देने के बाद हम अगर कहें कि अगर आप इस दीन से फिरे अगर तो फिर आपको कत्ल कर दिया जाएगा। तो भाइयों बहनों कौन आएगा? कोई आएगा इस तरफ? कोई नहीं आएगा, क्योंकि वो इसको जबर समझेंगे। ये हर एक का अपना एक अल्लाह ताला के साथ एक मामला है। हाँ, हम उन्हें अगर लाना चाहते हैं तो हमारे पास वो कभी दलाइल होने चाहिए। आज जब हम ईसाइयों से, यहूदियों से या गैर मज़ाहिब से जब गुफ्तगू करते हैं, तो वो हमारे सामने जो आप लोगों की ये घड़ी हुई रिवायात हैं वो रखते हैं और कहते हैं आप लोगों के तो ये अकायद हैं। फिर हम उन्हें बताते हैं कि नहीं, ये अकायद बाद में किए गए हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इससे कोई भी ताल्लुक नहीं है। हमारे साथ खुर्रम साहिब भी मौजूद हैं। मैं उनसे दरख्वास्त करूंगा कि इस ज़िम्न में वो 2 अहादीस लगाकर कुछ बताना चाहते हैं। तो खुर्रम भाई आप मौजूद हैं? जी खुर्रम भाई, अस्सलाम वालेकुम। तलत भाई, मैं अब्दुल रऊफ साहब चूंकि अभी मसरूफ हैं, तो मेरे ख्याल में उनको थोड़ा टाइम दे के उनको इजाजत दें। अब्दुल रऊफ साहब तो कहना चाहते हैं? आप हमारे साथ मौजूद हैं? नहीं, अब्दुल रऊफ साहब वालेकुम, मैं एक छोटी सी बात अर्ज करना चाहता हूँ। जी सबसे पहले तो नादिर साहब को मैं शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि उन्होंने इस्लाम की दिलकश और हसीन तालीम को बड़े ही दिलरुबा अंदाज से बयान फरमाया है। अल्लाह इनको मेरी बात होती है कि मौलवी साहब से, मैंने कहा कि इस्लाम तो सारी दुनिया के लिए मजहब है, तो जर्मनी में या इंग्लैंड में अगर कोई दीन को छोड़ता है तो आप उसको कत्ल करना तो बड़ी दूर की बात है, कत्ल का कह भी नहीं सकते। तो किस तरह आप ये तालीम इधर इसके ऊपर अमल करेंगे? तो उन्होंने कहा जी नहीं, वो कोई इस्लामी मुल्क हो जहाँ पर इस्लामी कानून हो, वहां पर फिर काजी जो है वो फैसला करेगा कि ये बंदा वाजिबुल कत्ल है, क्योंकि ये दीन को इसने छोड़ दिया है, लिहाजा उसको कत्ल किया जाएगा। तो मैंने कहा अगर मैं ही हूँ मिसाल के तौर पे, अल्लाह ना करे कि मैं मुर्ताद हो जाऊं, तो मुझे वो काजी कहता है जी कि इसको कत्ल कर दिया जाए क्योंकि ये मुर्ताद हो गया है। तो मैंने जिस जुबान से इस्लाम का मुसलमान हूँ, तो अब जो मैं मुसलमान हुआ हूँ वो मैं मौत के खौफ से हुआ हूँ और पैदा करना चाहते हो। तो ऐसी बातें उसके पास कोई जवाब नहीं था। तो इसके साथ मैं आप दोस्तों से इजाजत चाहता हूँ, क्योंकि आज हम मशरकी जर्मनी में तबलीगी दौरे पर आए हुए हैं। हमारे लिए दुआ भी करने मकसद में कामयाब है। हम यहाँ पर हजारों लोगों तक जो है दीन इस्लाम का मोहब्बत और अमन और सलामती और अखुवत और इसार का पैगाम पहुंचाने के लिए आए हुए हैं। जज़ाकुमुल्लाह, अस्सलाम वालेकुम।
आमीन जज़ाकल्लाह। मैं थोड़ा सा इसमें वजाहत कर दूं, चूंकि बाज़ दोस्तों को आवाज़ लगता है ठीक नहीं आई। ये जो जिक्र किया है इन्होंने कि दोबारा अगर किसी के डर से, इस डर से अगर कोई मुर्तद होता है तो इस तलवार के डर से दोबारा कलमा पढ़ता है, तो वो उस डर से कलमा पढ़ता है, उस पाक तालीमात से जो नबियों के इमाम ने लाई हैं उसको पढ़ने के बाद वो नहीं, बल्कि उस डर से होता है। ये हमारे फरमा रहे थे अब्दुल रऊफ साहब, और साथ वो बता रहे थे कि हम इस वक्त नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैगाम जर्मनी के एक ऐसे जगह पर वो लेकर गए हैं जो कि उनसे 500-600 किलोमीटर दूर है, और वहां पर वो लोगों के घरों में बेलौस खिदमत के तहत, इसका कोई मुआवजा किसी हमारे भाई को नहीं मिलना, 5-6 लोग होंगे, वो वहां पर वो पम्फलेट वो डाल रहे हैं लोगों के घरों में, और कोई रास्ते में अगर कोई सवाल करता है तो वो पैगाम दुनिया के किनारों तक जो है अल्हम्दुलिल्लाह जमात के जरिए, जमात अहमदिया मुस्लिमा के जरिए पहुंचा रहे हैं। खुरम साहब आप हमारे साथ मौजूद हैं, तो आप अपनी बात को कंटिन्यू करें। जी, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जज़ाकुमुल्लाह तआला साहब, आपने खाकसार को इस मौजू पे कुछ गुजारिशात रखने का मौका दिया है। तो मैं नाज़रीन की खिदमत में इस वक्त 2 अहादीस रखूँगा। वैसे तो काफ़ी सारी रवायात हैं, लेकिन वक्त की कमी की बाइस सिर्फ़ और सिर्फ 2 रवायात रखूँगा। और ये रवायात बताती हैं कि क्या इस्लाम मुर्तद की सज़ा कत्ल का हुक्म देता है, या इस इंसानी हाथ से किसी सज़ा का इस्लाम तयन नहीं करता। तो मैं इस वक्त पहले स्क्रीन शेयर कर दूं आपके सामने। जी, तो ये हदीस जो है ये मैंने इंटरनेट से ही ली है, और ये सही बुखारी की हदीस नंबर 3617 है, जो कि हमारी वेबसाइट के ऊपर मौजूद है। नाजरीन इसको किसी वक्त चेक कर सकते हैं। और इस रवायत के अंदर क्या है, हमसे अबू मोहम्मद ने बयान किया, कहा हमसे अब्दुल वारिस ने बयान किया, कहा हमसे अब्दुल अजीज़ ने बयान किया, और उनसे अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने बयान किया कि एक शख्स पहले ईसाई था, फिर वो इस्लाम में दाखिल हो गया था। इसने सूरह अल बकरा और आले इमरान पढ़ ली थी, और वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुंशी बन गया। लेकिन फिर वो शख्स मुर्तद होकर ईसाई हो गया और कहने लगा कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए जो कुछ मैंने लिख दिया है, इसके सिवा इन्हें और कुछ भी मालूम नहीं। फिर अल्लाह ताला के हुक्म से इसकी मौत वाक़ई हो गई और इसके आदमियों ने उसे दफन कर दिया। अब इस सारे रवायत के अंदर कहीं पे ये जिक्र नहीं कि जब वो मुर्तद हुआ तो हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे कत्ल करने का हुक्म दिया। ना ही ये जिक्र है कि उसने जो हज़रत सल्लम के ऊपर तोहमत लगाई थी, और ये गुस्ताखी में शामिल है हज़रत सल्लम की, ना ही इस गुस्ताखी के नतीजे में उसे कत्ल करने का हुक्म दिया। तो इस एक रवायत से दो अवामिर की तरफ हमें इशारा मिलता है कि इंसानी हाथ से ना सिर्फ ये कि मुर्तद की कोई सज़ा नहीं, कम अज़ कम कत्ल नहीं, और हज़रत सल्लम की गुस्ताखी करने वाले के लिए भी इंसानी हाथ से कोई सज़ा यहाँ पर तजवीज़ नहीं फरमाई। फिर दूसरी रवायत मैं आपके सामने ये रखूँगा, ये सही बुखारी की हदीस नंबर 7209 है, जो कि किताब हुकूमत और क़ज़ा के बयान में है। इस हदीस में रवायत में है कि हमसे अब्दुल्ला बिन मुस्लिमा कानबी ने बयान किया, कहा हमसे इमाम मालिक ने बयान किया, उनसे मोहम्मद बिन मनकदर ने, इनसे जाबिर बिन अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा कि देहाती ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इस्लाम पर बैत की, फिर इसे बुखार हो गया, तो उसने कहा कि मेरी बैत फस्ख कर दीजिए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनकार किया। फिर वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और कहने लगा कि मेरी बैत फस्ख कर दीजिए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनकार किया। आखिर वो खुद ही मदीना से चला गया। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मदीना भट्टी की तरह है, अपनी मैल कुचैल दूर कर देता है और साफ माल को रख लेता है। तो इस रवायत में एक शख्स खुद कह रहा है कि मैं मुर्तद होना चाहता हूँ, और हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे ये नहीं कहा कि मैं तुम्हें कत्ल कर दूंगा या कत्ल करवा दूंगा, बल्कि इनकार कर दिया। उसने 2 मरतबा अर्ज़ की और दोनों मरतबा इनकार कर दिया और उसे मुर्तद होने की इजाज़त नहीं दी।
تو آخر کار وہ خود سے ہی بغیر اجازت کے ہی مدینہ سے چلا گیا. تو یہاں پہ بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں حکم دیا کہ جاؤ اور اسے پکڑ کے لے آؤ اور اسے قتل کر دو، بلکہ مدینہ کو ایک بھٹی سے تشبیہ دی. تو یہ دو روایات ہیں جو کہ فی الحال میں ناظرین کی خدمت میں رکھنا چاہتا تھا، اور ان دونوں روایات سے پتہ چلتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انسانی ہاتھ میں مرتد کی کوئی سزا نہیں رکھی. جی طلعت بھائی. جزاک اللہ جی بہت طلعت بھائی تھوڑی سی اجازت ہے بولنے کی؟ جی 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 طلعت بھائی یہ وقت چونکہ کم ہے، تھوڑی سی میں نے بات کرنی ہے. وہ جی. یہ ہے کہ دیکھیں جو قرآن جو بیان کرتا ہے آیت کہ لا اکراہ فی الدین قد تبین الرشد من الغی، کہ دین میں کوئی بھی جبر نہیں ہے اور ہدایت گمراہی سے الگ ہو کر بالکل جدا ہو چکی ہے. اب جس کا دل کرتا ہے ہدایت کو لے، جس کا دل کرتا ہے گمراہی کو پکڑے، اور اسی کے اوپر اس کی جو جزا سزا کا معاملہ ہے وہ اسی کے اوپر مرتب ہوگا. اگر آپ کسی کو زبردستی بالفرض دین کے اوپر رکھتے ہیں اور وہ زبردستی نمازیں بھی پڑھ لیتا ہے، زبردستی روزے بھی رکھ لیتا ہے، اور اس کا اندر سے دل نہیں کر رہا کہ وہ دین اسلام کے اوپر قائم رہے یا خدا تعالیٰ کے حضور جھکے یا نمازیں پڑھے یا روزے رکھے، تو ان عبادات کا کیا فائدہ ہے؟ عبادات تو قلبی کیفیات سے تعلق رکھتی ہیں. اگر کوئی بندہ اندر سے مطمئن نہیں ہے کسی دین کے اوپر اور وہ بیچارہ تلوار کے ڈر سے یہ کہتا ہے کہ میں مسلمان ہوں، چونکہ آپ اس کو قتل کر دیں گے، جس طرح ہو رہا ہے افغانستان میں اور دیگر ملکوں میں، مسلمان ملکوں میں، یہ زبردستی جبر تلوار کے زور سے لوگوں کو مسلمان رکھتے ہیں یہ لوگ. تو آپ مجھے بتائیں کہ کیا اس کو ان اعمال کی جو وہ کرے گا، جو عبادات وہ بجا لائے گا، ان کی اس کو کوئی جزا ملے گی؟ میرا تو نہیں خیال. یہ تو دین کے جو دین اسلام ہے جو کہ دلیل سے بات کرنے کا قائل ہے، وہ تو کہتا ہے جس نے زندہ رہنا ہے وہ دلیل سے رہے، جس نے مرنا ہے وہ دلیل سے مرے. تو سب سے زیادہ جو دلائل بیان کیے ہیں وہ تو ہمارے دین اسلام نے بیان کیے ہیں. باقی جتنے بھی دنیا کے جو مذاہب ہیں، عیسائیت ہے، یہودیت ہے، یا ہندوازم ہے، یا بدھزم ہے، وہ ٹھیک ہے اپنے آغاز میں وہ دلائل رکھتے تھے اپنے ساتھ، لیکن مرور زمانہ کے ساتھ ساتھ وہ جو ان کے فالوورز ہیں انہوں نے پھر وہی ادائیں اپنانی شروع کر دیں فرعون والی. تو ان کے اندر سے دلائل اور براہین اٹھ گئے، بالکل جس طرح بخارات اٹھ جاتے ہیں. تو اسلام جو ہے وہ سب سے زیادہ دلائل اور براہین سے قائل کرنے کا کرنے کی بات کرتا ہے اور عادی بھی ہے. لیکن اگر آپ کسی کو دلائل کے بغیر قائل کریں گے تو بے شک وہ جتنی مرضی عبادات بجا لائے، ان کو ان کا کوئی فائدہ نہیں، کوئی اس کو جزا نہیں ملے گی، اور اس کے جو ذمہ دار ہیں وہ آپ. تو یہ تو دین کے فلسفے کے خلاف ہے. تو اس وجہ سے ہم جو ہمارے بھائی ہیں، غیر احمدی مسلمان جو بھائی ہیں، ہم ان سے عرض کرتے ہیں کہ براہ مہربانی خدا را آپ یہ غور کریں کہ جو آپ تعلیمات دنیا کے اندر پھیلا رہے ہیں، اس سے اسلام کی بدنامی ہو رہی ہے یا اسلام کی کوئی خوبصورتی چھل کر دنیا کے سامنے آ رہی ہے؟ دنیا اس سے متنفر ہو رہی ہے. جو پڑھی لکھی دنیا ہے، جو جن لوگوں نے دنیا کو کچھ دیا ہے، خاص طور پر جو مغربی اقوام ہے، جو ہر چیز کو پرکھتے ہیں، دیکھتے ہیں، سنتے ہیں، اس کے بعد پھر وہ اس چیز کو قبول کرتے ہیں، وہ تو اس سے متنفر ہو رہے ہیں. اسی وجہ سے آج سویڈن میں قرآن جلایا جا رہا ہے، ناروے کے اندر کیا ہو رہا ہے، وہ یہی وجوہات ہیں. جب تک آپ اپنے ان گندے عقائد کو نہیں چھوڑیں گے، اس وقت تک جو پڑھی لکھی دنیا ہے وہ اسلام کی طرف نہیں آ سکتی، بلکہ وہ اسلام سے متنفر ہوگی. لوگوں کو دلائل سے قائل کریں، دلائل سے. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اپنے نیک نمونے لوگوں کے سامنے پیش کریں، ان کے ساتھ پیار محبت کا سلوک کریں، ان کے ساتھ ملنساری کا سلوک کریں، ان کی تیمارداری کریں، ان کے حال احوال پوچھیں، ان کے ساتھ نیک سلوک کریں، تو پھر دنیا اسلام کی طرف آئے گی. ورنہ اگر آپ زور زبردستی اور جبر کریں گے، لوگ آپ کو ماریں گے. جن کے پاس طاقت ہے، جو آپ کو کنٹرول کر رہے ہیں، جو آپ کو پیسے بھی دے رہے ہیں، جن کے ڈالر کے پر آپ جی بھی رہے ہیں، پھر وہ آپ کو ماریں گے بھی، آپ کو غلام بھی رکھیں گے، اور آپ کو آپس میں تقسیم بھی رکھیں گے. تو ہماری آپ سے احمدی مسلمانوں کی آپ سے گزارش ہے کہ برائے مہربانی اسلام کو بدنام نہ کریں. ہاں، یہ تعلیم آپ اپنے علماء کی طرف تو منسوب کر سکتے ہیں کہ یہ علماء کی طرف سے جاری کرتا ہے، لیکن اسلام کے اندر اس کا کہیں کوئی ذکر نہیں ملتا. جی طلعت بھائی، سوری معذرت، لمبی ہو گئی بات. میں بھی کچھ کہنا چاہوں گا. جزاک اللہ نادر صاحب آپ کا اور دوسرے تمام دیگر میرے جو بھائی اس میں موجود تھے، اور خاص طور پر جو ہمیں لوگ سنتے ہیں، ہمارے اس پروگرام کو دیکھتے ہیں، ہم ان کے لیے ہی یہ پروگرام مرتب کرتے ہیں. مسئلہ ایک اور ہے، میں نے ایک اور ویڈیو بھی دیکھی تھی کہ اسی طرح جس طرح کہ ایک روایت، ایک حدیث پیش کی ہے خرم صاحب نے،
اس کے مطابق اگر کوئی علاقہ چھوڑ جائے تو اس کو چھوڑ دیتے ہیں. اس طرح کی میں نے ایک دو علماء کی جو ویڈیوز ہیں وہ دیکھی ہیں. اگر تو یہ حکم قرآن کا ہوتا, اگر تو حکم یہ احادیث سے ہوتا, اسوہ حسنہ سے ہوتا, تو کون اس چیز کو, کسی کا مائک کھلا ہے, تو اگر یہ حکم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے ہوتا یا قرآن کریم میں یہ کسی جگہ درج ہوتا, تو پھر وہ علاقہ بھی چھوڑ جائے تو اس کو وہاں جا کر بھی یہی حکم لاگو ہوتا. جس طرح ہمارے دوسرے دوست ہمارے جو عبدالرؤف صاحب ہیں, انہوں نے آپ کو شروع میں مثالیں دی ہیں کہ اس طرح کا کوئی کنسیپٹ نہیں ہے. دین اسلام محبت, اخوت, بھائی چارے کا دین ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی گستاخی کرنے پر بھی لوگوں کو کوئی سزا نہیں دیا کرتے تھے, کیوں کہ آپ شفقت کا پیکر تھے. آپ سے بڑھ کر محسن انسانیت دنیا میں کوئی اور شخص ہو ہی نہیں سکتا ہم احمدی مسلمانوں کے نزدیک. اسی بات پر میں آج کا جو ہمارے پروگرام ہے اس کو ختم کرتا ہوں, اور آپ سے پھر ایک دفعہ اپیل کرتا ہوں کہ اس کو زیادہ سے زیادہ فیس بک پر, ٹویٹر پر, جہاں بھی آپ موجود ہیں, شیئر کریں. اور ہماری طرف سے السلام علیکم. انشاءاللہ نئے پروگرام کے ساتھ آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے. تب تک